السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ائیے حضرات, حافظ جلال الدین انصاری کی آواز میں ایک نعتیہ کلام پیش کرتا ہوں, بطور خاص ملاحظہ فرمائے. وہاں کی فقیری ہے رشک امیری, وہاں کی فقیری ہے رشک امیری, وہیں پر بسر ہو میری زندگانی. اے اللہ, کے مقدر میں لکھ دے, اے اللہ سب کے مقدر میں لکھ دے, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی. وہ گلیاں وہ محبوب داور کی گلیاں, وہ گلیاں وہ ساقی کوثر کی گلیاں, وہ گلیاں جہاں نور ہر نور ہر سو, ابھی تک ہے جن میں محمد کی خوشبو, ابھی تک کرم کے گنگاؤں کے منظر, ابھی تک وہی رت ہے صدیوں پرانی. وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی. وہاں چاروں سو رحمتوں کے اجالے, وہاں جا کے آتے ہیں تقدیر والے, وہاں کا سویرا کرم کی ضمانت, وہاں ایک پل میں بدلتی ہے قسمت. وہ ایسی زمین آسمان جس سوچوں میں, جہاں سے نکلتا ہے زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی. آئیے حضرات, نعتیہ کرام کا آخری بند پیش کرتا ہوں, بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. ہے لمبا فسانہ ہے لمبی کہانی, مجھے خود ہی کہنا ہے اپنی زبانی. ہے لمبا فسانہ ہے لمبی کہانی, مجھے خود ہی کہنا ہے اپنی زبانی. کہاں تک جدائی کے صدمے اٹھاؤں, کہاں تک میں حالات اپنے بتاؤں. اے بادِ صبا ساتھ اپنے اڑا کر, وہیں مجھ کو لے چل بڑی مہربانی. وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی, وہ طیبہ کی گلیاں وہ زمزم کا پانی.